السلام علیکم ناظرین، آج کی سب سے بڑی اور اہم بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں۔ ملک بھر میں اچانک بڑی تبدیلی کا آغاز ہو گیا ہے، بارشیں ہی بارشیں پاکستان بھر میں، کئی دن انتہائی اہم رہنے والے ہیں۔ آپ کو مکمل تفصیل کے ساتھ آگاہ کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ آپ کو تمام تر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے اور بآسانی ملتا رہے۔ آپ کا کوئی بھی قیمتی وقت ضائع کیے بغیر بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ آپ کو بتاتے چلیں، نئے ہفتے کے آغاز میں ملک بھر میں ایک نیا بارشی سلسلہ داخل ہو جائے گا جو کہ پورے پاکستان میں پھیل جائے گا، اور پورے پاکستان میں خطرناک بارشیں ہوں گی۔ پہاڑی علاقوں پر شدید برف باری کا امکان بتایا جا رہا ہے۔